راجی صاحب دی طبیعت انتہائی خراب ہے اور انہاں نے استاد نواز عمران احمد کال بیٹھا ہے سٹیج تے اساں اس دی باز جانے آ چکے اللہ نے کام ہے اس نے کا زور ڈاٹ تو کوئی کسے بندے نہ ہوئی تے انتظامیہ والے طرفوں ایک اعلان آ کہ جتنی بھی کسے سبات کی عزت چاہیے اساں عزت دساں کوئی بندہ فائر نہ کرے آئے محفل کو خلل نہ کرے آئے اگر کو بدا کر سی تو او اپنا زموار خود باقی کسی ہے بندے کی کسی ہے کسی ہے چیز جائی دی اپنی سیٹے پر بھید بنگا تو تھے اچھا لگا تے آج انہی محفل نے چیف گیس غلام دستگیر صاحب اور ساری محفل نے بانی انہوں نے والد محترم غلام فرید صاحب اور انہوں نے دادا مرحوم صوفی محمد اشرف صاحب مرحوم بشیر صاحب والد صوفی محمد اشرف صاحب مرحوم محمد ریاض پانجا صوفی محمد اشرف صاحب اور بھتیجا اور رمزے مرحوم اللہ پاک انہاں مرحوماں کی جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرمان اور ساڈے بھائی دلہ صاحب نے بھائی ملک قدیر صاحب اور ساڑھے محترم ملک صغیر صاحب ملک انصر صاحب ملک یاسر صاحب اور محترم ملک امیر صاحب اور دلہ صاحب نے تایا جان محمد رشید صاحب میرے بھائی جڑے کسے تعارف نے محتاج نہیں ملک طارق صاحب بڑے جینا تو میرا اس گرانے نال تعلق ہے انہاں نال اور خصوصی ساری محفل وچ ساری محفل دی رونق میرے بھائی ملک آصف ٹھیکدار قصائی ملام بری سرکار وہ بھی ساری محفل دی تشریف رکھنے پہ اساں انہاں کو ویلکم آنے ہاں باقی جڑے تسا دور نزدیک تو سبان آئے ہو اساں سارے سباناں نال شکریہ ادا کرنے ہاں اور میرے بھائی اشرف خاکی صاحب یقین کرو ترے چار گھنٹے میں انہوں نے گھر بیٹھا ہوں بیماری دے عالم وچ میڈیکل بیٹھے رہے لیکن کوشش نو بڑی کیتی لیکن انہوں کی بیماری اٹھا نہیں سکتا وہ بھی نہیں آ سکے تو ہن سارے دوست ایک دفعہ تاجدار مدینہ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار نے کلمہ شریف یاد کرو تاکہ محفل آواز کیتا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پھر وہ تھوڑی جی دیر سازینا تو نہ لیشے رہا بسم اللہ بلا بسم اللہ بسم اللہ Thank you.
ہر بندے دا کدے کا موتا اپنا یا شکل و شبہ اپنی ہے کسے دا رنگ گورا یا کسے دا کالا ہے مرحوم رائے صاحب نے کوئی مال کا کاریگری تیری تیری بے مثال لگتا ਇਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪਰਮ ਰਾਜੀ ਅਫਜ਼ਲ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ
بڑا پیارا شعر تو محبت نال سنیا ہے باج بھی لیا مرو بھائی صاحب نے آلے میرے مالکا میرے بھائی ملک آصف شکرار ملک بری سردار انہاں نظر کرنا میں کیوں میں کسے نو تیرا شریک آکھاں لا شریک تے وعدہ ذات میری ولا شرک گناہ عظیم ہے جس کیتا نہ پائی نجات تیری میرے مالکا کوئی اور بس تیرے سوا نہیں تو میں خالق تے کل مخلوقات تیری تیرے حکم دیتا بے رواں ہر شے میرے مالکا تیرے حکم دیتا بے رواں ہر شے روشن دن تیرا کالی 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 رات تیری روشن دن تیرا کالی کالی رات تیری بسم اللہ مارو مرائی سبانے اندھیری رات ہوئے ہے جس کی اسا اپنی زبان دے دی اپنے اچھ کی اگر یہ بھی ٹوٹنی ہو گئے تو قدرت خداوندی کی ذات اس کی بھی دیکھ رہی ہے کیونکہ اس نے تو کوئی بھی رات کو شیدا نہیں پریشان دل سے رات کالی کالی رات پہ میرے مالکا ਤੂੜ ਨੂੰ ਸ਼ਬੇ ਬਜ਼ੂਰ ਵੇਖੇ ਹੈ ਬਾਰੀ ਕੁਤਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੇ ਮੇਰੇ ਬਰੀਏ ਕਰੇ ਲੱਖ ਨਹੀਂ ਹਮ ਸਰੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਹੀ ਲੱਖ ਤੇਰੀ ਨਾ ਮਨਾਦ ਤੇਰੀ ਉਹ ਆ ਮੇਰੇ ਆਖ ਮੇ ਕੋਲ ਤੂੰ ਸਭ ਦਾਏ ਸਵੇਦ ਕਹਿਦਾ
I'm gonna go.
سر مایا محبوبا میرا تو سر مایا محبوبا زمانے سارے تیرے دوستان دی نظر ہوئی ہے کہ اس نبی نشان جس نے عمر دی داخل ہون واسطے نبیاں بھی دعاواں کیتیاں التجاواں کیتیاں میں انتہائی خوبصورت شعر دو تساں دوستان دی نظر کرسا تے ساڈے بھائی مطلب مشتاق صاحب ساڈے اس فنڈل کو سنے کہ انہاں نے چاہت ہے لیکن او شیر کی تفیر تو اسی میں ضرور پڑھ سا ہوں تے یادہ ہونیاں اے جس طرح محرومہ نے نہ لکھے جدو کو خوشی نہ موقع ہوئے چند سگی رل کٹھیوں بین جانا لے دی یاد ستاڑی تے آج یہ بیفر نے چیز گیس سڑے عزیز غلام دستگیر صاحب اور ساڑی محفل میں بانی انہوں نے والد محترم ساڑی محفل کی تشریف فرمائے غلام فرید صاحب اللہ پاک جنت الفردوس وچ اعلی مقام عطا فرمان انہوں نے دادا جان مرحوم صوفی محمد اشرف صاحب مرحوم بشیر صاحب والد صوفی محمد اشرف مرحوم محمد ریاض بھانجا صوفی محمد اشرف صاحب اور بھتیجا اور عزیز مرحوم اللہ پاک انہاں مرحوماں کی
اعلی مقام عطا فرمان جنت الفردوسی تے دلے صاحب نے بھائی محفل تشریف رکھنے پہ ملک قدیر صاحب اور سارے بھائی ملک سمیر صاحب ملک عرصر صاحب ملک یاسر صاحب ملک قدیر صاحب ملک اور محمد رشید صاحب جنے دلہ صاحب نے تایا جانے اور میرے بھائی ساڑی محفل دی رونق ملک طارق صاحب اور ساڑی محفل دی رونق ملک آصف ٹھیکیدار قصائی اور بڑی خوشی ہوئی اے بڑی سرکار نے ملانگے تے شیر میں تھوں دوستاں دی نظر کرساں خصوصی حکم میرے بھائی ملک طارق صاحب دا غلام اکبر طالب عباسی سرکار نا ایک سادہ جا شیر او بارگاہ حضوری کی ابتدا کرنے صدیا بلبل طالب ڈاڈی مدینے دی یاد آئی خصوصی پگیال سون انہاں دی نظر اور میرے بھائی ایڈما راجا شبریس صاحب راجا حمید صاحب میں اور رضی پیش کرنا خصوصی ملک صاحب نہ حکم آئے فقیر شہر نہ شیرا لفظ او پھولے جڑے مرجان والے پھول دی اور خصوصی جڑے نعت نے بول ہون اس نے بھی کی محبت نال پڑھو تو تازہ ہی ہوئے میرے استاد گرامی حاجی راجا ابو حسین احمد کرا عمر وسطی کے امیر فنسی سرکار ہوا کی عرضی لکھ کر دیتی اے انہوں نے زبانی بات ہے کہ میں سرکار نے روزہ مبارک پر گن گنایا تو میری آنکھاں اشکبار ہو گئی جسے دوسرے سال ہو گئے کنفی صاحب انہوں نے سرکار نے روزے پر چھتے ہیں چونکہ بہت لگے اچھا کم رجیکٹ تو آئیں گناہ جزائے تو دعا مانگوتا ہے سکیر آنے جا حضور قبول دعا کر آئے یا حضور قبول دعا کر آئے مدینے دی دورا جس دم تسلیاں دا پاون نو دل کردا عاشق رسول ایک آواز دینے اوکے
Oh,
بسم الله
مرحوم پنڈ سنگریال لال تلک جی میں مرحومانی یاد وچ بھی شیر پیش کرسا لیکن بار مولا علی مشکل پیشہ سے بار سائیں ساگر مرحوم گوڑا بسم اللہ سڑے بھائی ملک آصف صاحب یہ چاہتا ہے اور بھولے صاحب نے بھائی ملک آصف صاحب